طرف تیرگی تھی نہ تھی روشنی، ہر طرف تیرگی تھی نہ تھی روشنی، آپ آئے تو سب کو ملی روشنی، آپ آئے تو سب کو ملی روشنی، خلقت اولی خاتم المرسلین، خلقت اولی خاتم المرسلین، آپ پہلی کرن آخری روشنی، آپ پہلی کرن آخری روشنی، مصطفیٰ کی میں توصیف کرتا رہا، مصطفیٰ کی میں توصیف کرتا رہا، تا عمر میرے گھر میں رہی روشنی، تا عمر میرے گھر میں رہی روشنی، ایک امی لقب کا یہ اعجاز ہے، ایک امی لقب کا یہ اعجاز ہے، آدمی کو ملی علم کی روشنی، ہر طرف تیرگی تھی نہ تھی روشنی۔ آج آپ کا ٹاپ کا بندہ شاویر آپ کو ٹاپ کا ویو دکھانے والا ہے، پر ٹاپ کا پلان فلاپ ہو چکا ہے، ٹکٹس ختم ہو چکی ہیں۔ اب ڈیو ہے تو شروع ہے۔ Come on guys! وہاں اوپر پہنچنے کا ایک طریقہ میں جانتا ہوں۔ کیوں پھینک رہے ہو یار؟ تمہیں کیسے پتا؟ یہ کامنٹ، یہ ویو اور یہ ماؤنٹین ڈیو۔ Zong My5 bundle سبسکرائب کریں، get 200 GB ڈیٹا اور لاتعداد کالز اور SMS پورے 5 لوگوں کے لیے صرف 5,000 روپے میں۔ تو ابھی Zong My5 بنڈل لگائیں اور خرچہ بچائیں۔ Zong 4G، let's get digital۔
गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। मेरे साथ हैं सबीन फारूक। आपको राइजिंग पाकिस्तान में कहते हैं खुश आमदीद। आज भी राइजिंग पाकिस्तान का आगाज़ नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। अली रज़ा ने नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। इससे पहले कि अपने पहले मौजू की तरफ बढ़ें, हम सबसे पहले बात इस वक्त पाकिस्तान की जो सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, उसकी कर लेते हैं। एक ऐसा पड़ोसी जिसने धमकी दी थी पाकिस्तान को कि पाकिस्तान का पानी बंद कर देंगे। पाकिस्तान का पानी बंद क्या करता, कंट्रोल क्या करता, उसने एक और ओछा हथकंडा अपनाया कि उसी पानी को हथियार बनाकर पानी की तरफ छोड़ा। ये बात मैं इसलिए करूँ कि इसमें देखें मुख्तलिफ राय आते हैं। कुछ लोग ये राय का इजहार करते हैं कि वहाँ भी क्या हो। सबसे पहली बात है कि एब्सोल्युटली क्लाइमेट चेंज है, सब मुतासर हो रहे हैं, बारिशें, उसका नुकसान, वो सब अपनी जगह। लेकिन अगर यही बात दो मुल्कों के दरमियान डिस्कस हो जाती कि जिस तरीके से बारिशें हो रही हैं, जिस तरीके से डैम्स फिल हो रहे हैं, तो क्या मैकेनिज्म होगा, किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता पानी छोड़ा जा सकता है। क्या यही एक वाहिद तरीका था कि इस तरह से डैम्स को खोल देना और इस तरह से पानी का एक रेला पाकिस्तान की तरफ छोड़ देना, जिससे नुकसान पाकिस्तान का तो हुआ सो हुआ, लेकिन बॉर्डर पार भी हुआ, वहाँ के पंजाब का भी हुआ। तो पंजाब पूरा का पूरा मुतासर है। वो यहाँ का पंजाब भी मुतासर है, वो वहाँ का पंजाब भी मुतासर है, वो लोग मुतासर है, वो माल मवेशी, जो अमलाक का नुकसान, वो सब हमारे सामने है। तो इसलिए हमने कहा आज आगाज़ इससे करें कि जब इस तरह से ताल्लुकात ख़राब किए जाते हैं ना एक साइड से, तो उसका नुकसान दोनों तरफ को ही उठाना पड़ता है। और ये हुआ है कि मैं फिर कहता हूँ कि जो धमकी दी थी भारत ने कि पाकिस्तान का पानी बंद कर देंगे, हम मुअत्तल करते हैं वो तमाम मुआहदे, उसके बाद आज क्या सूरत हाल है, इससे भारत को सोचना चाहिए कि एक एक जान बड़ी कीमती होती है। और अगर पहले ही टेबल पे बैठ जाया जाए, बात कर ली जाए, प्लान कर लिया जाए, चूंकि जाहिर है इकट्ठे मुल्क हैं, हम पड़ोसी बदल सकते नहीं हैं, हम इस जियोग्राफी को चेंज कर नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ हम क्या कर सकते हैं कि मिलकर सिचुएशन को बेहतर करने की कोशिश कर सकते और हैं। कोशिशों की अगर बात की जाए तो हुकूमत बहुत बेहतर तरीके से अपना काम भी कर रही है। और जिस तरह से हमने देखा था कि इंतज़ामिया बहुत मुतहरिक हमें नज़र आई है थ्रू आउट, और बहुत अच्छा वहाँ पर काम जारी है कि किसी ना किसी तरीके से नुकसान को कम कर दिया जाए। इसके अलावा जो रिलीफ कैंप्स हैं वो लगाए गए हैं कुछ इलाकों में, ताकि वहाँ के जो लोग हैं जो ज़ेरे आब आ चुके हैं या जो रिस्क पे हैं, उनको वहाँ से निकाला जा सके और मुंतकिल किया जा सके उन रिलीफ कैंप्स की जाने। वहाँ पर सहूलियात फराहम की जा रही हैं। एट द सेम टाइम अगेन रोज़ हम यही बात करते हैं, आज भी यही बात करेंगे, अपनी जान की हिफाजत करें, अपना ख्याल रखें, मुंतकिल हो जाएं, नकल मकानी करें, निकल जाएं उन एरिया से। ज़रूरी है मीडिया के कुछ हजरात वहाँ पर मौजूद हैं जो कि सिचुएशन को कवर करें, और जाहिर है उनकी ड्यूटी है वो वहाँ पर काम करें, और वो सारी हिफाजती इंतजामात के ज़रिए ज़ाहिर है वहाँ पर मौजूद होते हैं और वहाँ से सूरत हाल की अपडेट कर रहे हैं। जो लोग सैर व तफरी के लिए वहाँ पर आए हुए हैं, प्लीज़ वहाँ से चले जाएँ। ये नेचर के साथ मत खेलें। हमने ऑलरेडी नेचर के साथ खेला है और देखें कि किस तरह से नेचर फिर आपसे इंतकाम लेता है। ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है कि उसके रास्ते में मत आएँ, मत खड़े हो जाकर उन ब्रिजेस के ऊपर, मत वहाँ पर जाकर रील्स बनाएं, मत वहाँ पर जाकर टिकटॉक्स बनाएं। ये आपकी जान जा सकती है, जान से ऊपर कोई चीज़ नहीं है। तो अपना ख्याल रखें, बहुत ज़्यादा इंतज़ामिया के साथ ताउन करें हर हवाले से। जिस चीज़ से मना किया जा रहा है मना हो जाए, नहीं भी मना किया जा रहा बहुत सारी चीज़ें देखते हुए कि और बहुत सारी चीज़ें, तो ख़ुद प्रेडिक्ट करें कि क्या आपके लिए ठीक है और क्या ठीक नहीं है। अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करें। हम सब अपने मुल्क के लिए दुआगो हैं। सिचुएशन हर तरह से हम देख रहे हैं कि कंट्रोल में करने की कोशिश की जा रही है, बट सम हाउ कहीं ना कहीं जिस तरह से वेदर अनप्रिडिक्टेबल है, डिज़ास्टर्स अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, तो अचानक से पानी का बहाव तेज़ होता दिखाई देता है, बट उसको फिर कंट्रोल करने की कोशिश की जाती है ड्रिल्स करके कि किसी तरीके से मैनेज किया जा सके उस प्रेशर को। तो ख्याल रखें अपना भी और अपने मुल्क के लिए बहुत बहुत दुआ। बेशक बेशक। इस वक्त चूँकि जो तीनों दरिया हैं जो पंजाब में जहाँ पे हम देख रहे हैं कि कहीं पर ऊंचे दर्जे का सैलाब और कहीं पर निचले दर्जे का सैलाब, और जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जिस वक्त तीनों दरिया एंटर होंगे दरिया सिंध में, तो वहाँ पर सिचुएशन खासी ख़राब हो सकती है। कहा जा रहा है कि 5 सितंबर तक सिचुएशन खासी ख़राब हो सकती है। तो इसमें बहुत ज़रूरी है नकल मकानी के हवाले से सभी ने आपने जो बात की, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। जिस तरह से इदारे बता रहे हैं, इदारों के साथ ताउन करें।
چونکہ اگر آپ تعاون نہیں کریں گے تو آپ یقین جانیے کہ پھر مشینری جس نے کسی اور کام میں استعمال ہونا تھا وہ پھر آپ کو بچانے کے لیے استعمال ہو رہی ہوگی، تو بہتر ہے کہ پہلے ہی آپ حفاظتی انتظامات کو دیکھتے ہوئے نہیں، اور سمجھتے شعیب ہوئے ایک چیز منتقل جس ہو کو جائیں۔ جو فیکٹس ہیں وہ بھی سامنے رکھنے چاہیے. دیکھیں ریسورسز بھی لمیٹڈ Yes. ہوتے ہیں. جب اس طرح کا ڈیزاسٹر ہے تو ریسورسز انوالو ہیں ایک بڑے نقصان کو کم کرنے کے لیے کہ بالکل. وہ رسک کم کیا جائے، جو کہ ایکچولی ایسے ہی ہوتا ہے، ایتھیکلی بھی ہوتا ہے اور ویسے بھی اسی طریقے سے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. ایسے میں پھر ظاہر ہے جب اس طرح کا کوئی سچویشن کریٹ ہو جاتی ہے اور ریسورسز نہیں بھی پہنچ پا رہے ہوتے تو اس ٹائم پر بس سوشل میڈیا پہ ایک بمبارمنٹ ہو جاتی ہے کہ یہ نہیں پہنچ سکا، وہ نہیں پہنچ سکا، اگر یہ آ جاتا تو ایسے نہ ہوتا. دیکھیں یہ ساری چیزیں اس ٹائم پہ سیکنڈری ہو جاتی ہیں کیونکہ نقصان تو ہو چکا ہوتا ہے نا. Absolutely. اس ٹائم پہ بلیم گیم کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا کہ آپ فلانے ادارے پہ یا ادھر آپ بلیم گیم شروع کر دیں. اپنا خیال خود رکھیں. اپنی کوتاہیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے، اور نقصان صرف آپ کا ہوتا ہے، نقصان پاکستان کا ہوتا ہے. تو ایک ایک جان جو ہے بہت قیمتی ہے اور اس کی حفاظت آپ سب نے مل کر کرنی ہے. ایبسلیوٹلی ایسا. یہ ناظرین پروگرام میں آگے بڑھیں گے. آج جو ہمارا پہلا موضوع جس پہ ہمیں گفتگو کرنی ہے اور جو ہماری کوشش بھی ہے ڈیلی بیسس پر کہ ہم ایک موضوع کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان کی جب ہم بات کرتے ہیں، پاکستان میں رہنے والی اقلیتوں کی بات کرتے ہیں، غیر مسلم کی بات کرتے ہیں، سو کیسے ہمارا دین ہمیں سمجھاتا اور بتاتا ہے اور کیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہمیں وہ سبق ملتا ہے، وہ درس ملتا ہے کہ کیسے ہم نے کو ایگزسٹ کرنا ہے اور کیسے دوسرے کا خیال رکھنا ہے. اس میں سب سے بنیادی بات ہے وہ ہے ایک ایگزامپل جو کہ مساق مدینہ کے صورت میں ہمارے سامنے ہے کہ کیسے امن کے لیے، تحفظ کے لیے مساق مدینہ ہوا کہ غیر مسلم ہوں، جس مرضی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، کیسے مل کر ایک دوسرے کا تحفظ کرنا ہے. آج ہم اس موضوع پہ گفتگو بھی کریں گے چونکہ یہ جو مثال ہمارے سامنے ہے اس سے ہی ہم زیادہ سمجھ سکتے ہیں. ہم پروگرام میں جوائن کیے ڈاکٹر ریاض احمد سعید صاحب نے، مذہبی اسکالر ہیں. سر بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. اس پروگرام میں آپ کا آنے کا شکریہ. سر سب سے پہلے ہم یہی چاہیں گے کہ جس طرح سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں ہر واک آف لائف میں ہی رہنمائی مل جاتی ہے، سو مذہبی آزادی کو لے کر اور عبادت گاہوں کے تحفظ کو لے کر ہمارا دین اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے اس کا درس دیا؟ جی تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو میں رائزنگ پاکستان میں اپنے میزبان اور انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بالخصوص ہم ایک ایسے موضوع پر بات کر رہے ہیں جس کی آج بہت زیادہ ضرورت ہے، اور اسپیشلی چونکہ ربیع الاول سٹارٹ ہو چکا ہے اور 1500 سالہ ولادت باسعادت کے حوالے سے ہم تقریبات کر رہے ہیں. بڑی اہم بات آپ نے کی کہ مذہبی آزادی اور عبادت گاہوں کی تعمیر. جب ہم قرآن مجید کو دیکھتے ہیں تو قرآن مجید کا بنیادی اصول یہ لا اکراہ فی الدین، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اصول کو امپلیمنٹ کیا ہے مدینہ میں. وہ امپلیمنٹ کیسے ہوا؟ مساق مدینہ اس کی ایک شاندار اگزامپل ہے. اس سے پہلے اگر آپ دیکھتے ہیں مختلف کلچرز میں، سویلائزیشن میں، حکومتوں میں بڑی بڑی حکومتیں آئی ہیں، تو آپ کو اس طرح سے نہیں ملتا کہ ان غیر مسلموں کو باقاعدہ اس حکومت کا، اس سٹیزن شپ کا اور اس جو فیبرک ہے، سوشل فیبرک، اس کا حصہ بنایا جائے. ہم دیکھتے ہیں کہ مساق مدینہ اس میں بنیاد ہی یہ رکھی گئی کہ للمسلمین دین وللیہود دین، کہ یہودیوں کے لیے ان کا دین ہے اور مسلمانوں کے لیے ان کا دین ہے. یعنی مسلمان اپنے دین کے مطابق عمل کریں گے اور انہیں اس میں کوئی انٹرفیئرنس کا سامنا نہیں ہوگا، اور دیگر جو لوگ ہیں غیر مسلم ہیں وہ سٹیزن سے اسٹیٹ آف مدینہ کا، ریاست مدینہ کے سٹیزن تھے تو وہ اس کے مطابق کریں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صرف یہاں تک محدود نہیں رکھا، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو حکومتی مناصب ہیں، جو سوشل معاملات ہیں، جو مالی معاملات ہیں، ان کی پروٹیکشن ہے، اس کو بھی یعنی ایک طرح سے سیکور کیا ہے اور اس کو لوگوں کے سامنے ایک مثال اور نمونہ کے طور پر رکھا ہے. اچھا، ہم اگر حقوق کی بات کریں تو کیا حقوق ہیں جو کہ ملنے چاہیے، جو کہ تمام لوگوں پہ فرض ہیں، اسپیشلی ہم مسلمانوں پہ فرض ہیں کہ جو مائنورٹی ہے، جو اقلیتیں ہیں، ان کو وہ حقوق، وہ عزت، وہ احترام وہ ہم نے پرووائڈ کرنا ہے؟ 3 سے 4 باتیں بنیادی. ویسے تو جو حقوق ایک مسلمان کے ہوتے ہیں وہ غیر مسلم کے نہیں ہوتے. کیا وہ سٹیزنز نہیں ہیں؟ کیا وہ شہری نہیں ہیں؟ مجھے اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مثال یاد آئی. آپ ایک جگہ تشریف فرما تھے تو ایک یہودی کا جنازہ گزرا. میں یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ مدینہ کے اندر مسلمان تھے یا ان کے مقابلے میں یہود تھے، باقی قومیں آباد تھی، کرسچن بھی تھے، پولیتھیسٹ بھی تھے اور دیگر بھی، لیکن وہ مدینہ میں ایسا نہیں تھے، باہر تھے. تو ایک جنازہ گزرا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس جنازے کے احترام کے لیے، میت کے احترام کے لیے اب کھڑے ہو گئے.
تو آپ کے صاحب نے کہا اللہ کے رسول یہ تو یہودی کا جنازہ تھا. آپ نے کہا کیا یہ انسان نہیں ہے؟ تو یہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی غیر مسلم ہو, دنیا کے کسی مذہب عقیدے سے تعلق رکھتا ہو, وہ کسی کلچر کو ریپرزنٹ کرتا ہو, اس کے حقوق ہیں. تو یہ ایک تو بنیادی اصول یہ ہے, اور یہ دنیا کے تمام کلچرز میں اور تمام کانسٹیٹیوشن میں اور تمام جو کنونشنز انٹرنیشنل میں موجود ہے. اب 3 سے 4 باتیں جو میں نے, سب سے پہلے مذہبی آزادی جس پر ہم بات کر چکے ہیں. مذہبی آزادی کہ آپ اپنے مذہب کے مطابق عمل کر سکتے ہیں, عبادت گاہ تعمیر کر سکتے ہیں اور اپنے مذہب کو ریفلیکٹ کر سکتے ہیں تہواروں کی شکل میں. دوسری امپورٹنٹ بات کہ انسان کی مطلب جان ہے, تو جان کی پروٹیکشن ہے کہ انسان جہاں رہتا ہے وہاں وہ سیکیور ہے, وہ اسٹیٹ, وہ ریاست, وہ ادارے, وہ سوسائٹی, وہ سماج انہیں پروٹیکٹ کرے گا اور جان و مال کا تحفظ دے گا. اس کے ساتھ جب جان ہے تو اس کا مال بھی ہے, تو مال کے حوالے سے کہ وہ کاروبار کر سکتے ہیں, وہ ملازمت کر سکتے ہیں, وہ اس کے علاوہ یعنی اس یعنی جو ریاست کا دائرہ کار ہے اس کے اندر رہتے ہوئے ان اصول و ضوابط کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کسی بھی قسم کا کاروبار کر سکتے ہیں. ان کو مالی تحفظ حاصل ہوگا, تحفظ بھی اور آزادی بھی ہے. اور اس طرح چوتھی بات جسے ہم کہتے ہیں وہ ہے آپ کا سوشل فیبرک میں رہتے ہوئے انسان کسی کو ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جائے گا, ان کو مساوات ہوگی, ان کو احترام اور رسپیکٹ دیا جائے گا. جس طرح بطور مسلم, بطور انسان میں ایک پروٹیکشن چاہتا ہوں اور میں سوشل ایک ریگارڈ احترام چاہتا ہوں, نان مسلم کو بھی چاہیے. تو یہ 4 بنیادی باتیں ہیں, یہ جس طرح عام انسانوں کے لیے اس طرح ریاست کے لیے ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو بھی فراہم کرے. بالکل ٹھیک ہے. اور مذہبی رسومات, تہوار, ان کے حوالے سے ہمیں کیا درس ملتا ہے؟ یہ سوال میں نے اس تناظر میں بھی کیا کہ ہمیں تھوڑی سی کنفیوژن بھی ہو جاتی ہے, یا تو ہم بالکل ہی احترام نہیں کر رہے ہوتے ہیں یا تو ہم بہت زیادہ گھل مل جاتے ہیں. تو دونوں صورتوں میں مجھے بتائیے گا. کچھ ایسے تہوار ہوتے ہیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, جس طرح ہولی کا تہوار ہے یا اور بہت سارے, تو اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ سب مل کر اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں تھرو آؤٹ. اس حوالے سے کوئی ہمیں اسلامی تعلیمات کے پرسپیکٹو میں اگر دیکھا جائے تو کوئی احکامات ہیں؟ اسلامی تعلیمات بڑی واضح ہیں. مدینہ کے اندر جس طرح مسلمان تھے اس طرح دیگر مذاہب کے اسپیشلی یہود موجود تھے, ان کے سیناگوگز تھے, ان کے تعلیمی ادارے موجود تھے. حتیٰ کہ ایک تہوار جو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے مناتے تھے باقاعدہ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا ایک حصہ کہ وہ چونکہ اس پر اسے مناتے ہیں, تو اس دن فرعون کی جو قید تھی اور فرعون کا جو ظلم تھا اس سے انہیں آزادی ملی تھی, لہذا اس حوالے سے ہم وہ یہ تہوار مناتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ ہم روزہ رکھ کے منائیں گے, یعنی آپ نے منایا نہیں لیکن آلٹرنیٹ دیا. ہمیں کہیں سے نہیں ملتا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی تو روزہ رکھتے تھے. نہیں, وہ اس سے روزہ نہیں رکھتے تھے, وہ روزہ نہیں رکھتے تھے, وہ اس دن اپنے تہوار کو مناتے تھے. احادیث کے اندر یہ موجود ہے. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ہم نہیں, سوری, کیونکہ دیکھیں اس پہ بہت دفعہ ہمارے شو میں بات ہوئی ہے کہ, اور آپ کلیئر کیجئے گا اس کو, یہ کہا گیا کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ اس دن روزہ رکھتے ہیں. انہوں نے کہا کیوں رکھتے ہیں؟ تو کہا گیا کہ چونکہ اس دن حضرت موسیٰ آزاد ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ موسیٰ تو زیادہ ہمارے ہیں, ہم 2 روزے رکھیں گے. شاید ہم اس پر جائیں گے تو وقت نہیں, میں صرف آپ سے کلیئرٹی اس لیے لے لوں. I'm not clear, کیونکہ ہر چیز آپ سے کلیئر نہیں ہوتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس تہوار کو مناتے تھے. ٹھیک. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک دوسرے طریقے سے یعنی ٹریبیوٹ پیش کرنے موسیٰ علیہ السلام کو کہ انہوں نے فرعون کے ظلم سے اپنی قوم کو آزادی دلائی. اچھا, میں جو بات اصل میں بیسیکلی کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے کیا انہیں روکا؟ نہیں روکا. انہوں نے اپنے اس مذہب کے مطابق, اپنی روایت کے مطابق, ٹریڈیشن کے مطابق اس کو منایا ہے. لہذا اسلام اس بات کو الاؤ کرتا ہے اور ہمارا آئین پاکستان بھی اس کو الاؤ کرتا ہے. صرف یہ نہیں کہ اسلام, آئین پاکستان اسے الاؤ کرتا ہے کہ وہ اپنے مذہب کے مطابق جو ان کے تہوار ہیں ان کو منائیں گے. ہاں, یہ ضرور اس کا خیال رکھنا چاہیے جب آپ ان تہواروں کو ایک حدود کے اندر مناتے ہیں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا. جب آپ اس کو اس طرح سے منائیں گے تو ایک میجورٹی ہے, اس سے بعض دفعہ لوگ اس سے ایک طرح سے یعنی اس کو کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے, جس سے بعض دفعہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. ایک اس کی دوسری صورت ہے, ہمیں اس حوالے سے جو مذہبی تہوار ہیں اس میں مسلمان نہیں جاتے, لیکن جو سماجی اور سوشل, آپ کی جو کو ہوسٹ ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی, جو سماجی جو سوشل تہوار ہیں اس میں نہیں سمجھتا کوئی حرج ہے. لیکن اس بات کو کلیئر کرنا ضروری ہے کہ کون سا مذہب سماجی ہے اور کون سا تہوار سماجی ہے اور کون سا جو ہے وہ مذہبی ہے. لہٰذا بڑی سیدھی سی بات ہے کہ جو قومیں آباد ہیں کسی مسلم ریاست میں وہ اپنے مذہب کے مطابق اپنے تہواروں کو منا سکتی ہیں. حکومت اس میں اور سماج یا سوسائٹی اس میں کوئی انٹرفیرنس نہیں کرے گی, اور جن معاملات میں یعنی ہمیں حکم دیا گیا ہے ہم اس کے مطابق ان کے ساتھ کوارڈینیٹ کر سکتے ہیں, ان کو ایک طرح سے تعاون ان کے ساتھ کر سکتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اسپیشلی پاکستان کے کانٹیکس میں ہمیں زیادہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ مذہب نہیں چلا رہا ہمیں کلچر چلا رہا ہے. ہم نے بہت چیزوں میں بہت کنفیوژن رکھی ہوئی ہے کہ اچھا
ہم کلچرلی یہ چیزوں کو فالو کر کے کہتے ہیں جی مذہب نے ہمیں یہ کہا ہوا ہے. یہ بات آپ کی درست ہے اور یہ انفارچونیٹ ہے. میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. ہمارے یہاں بہت سی ایسی روایات اور ٹریڈیشن موجود ہیں جن کا مذہب سے تعلق نہیں ہے, لیکن اس کو مذہب کے ساتھ جوڑ کے ایک ایسا محسوس کروایا جاتا ہے اور ایسا جیسچر دیا جاتا ہے کہ شاید یہ ایک مذہب کا حصہ نہیں. بالکل ایسا نہیں ہے. اس میں سے ایک معاملہ ہمارے ہاں, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ شروع سے ہم چونکہ غیر مسلموں کے ساتھ رہتے آئے ہیں, اسپیشلی ہندوؤں کے ساتھ, ان کا چھوت چھات کا سلسلہ تھا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ جو معاملہ موجود تھا کہ آپ کسی برتن سے پانی پی لیتے ہیں کسی, تو وہ اس کو ناپاک سمجھتے تھے. اب مسلمانوں میں سے بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جو اسی عمل کو یہاں پاکستان میں کرتے ہیں کہ وہ غیر مسلموں کے ساتھ ایک, جسے کہتے ہیں نا, ایک پلید ہونے کا یا ناپاک ہونے کا ایک وہ رکھتے ہیں اور ایک ڈسٹینس رکھتے ہیں. دیکھیں جو چیز ناپاک اور پلید ہے اسلام نے سکھا وہ ہے, لیکن انسان بذات خود کو ناپاک اور پلید نہیں ہوتا. اگر ان کی چیزیں حلال ہیں, ہم ایک ملک میں رہتے ہیں تو کھائی بھی جا سکتی ہیں, ان کے ساتھ بیٹھا بھی جا سکتا ہے, لیکن وہ حرام چیز ہے تو وہ مسلمان بھی حرام کھائے گا تو ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بھی ہم چاہیں گے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جس طریقے سے ہمیں اور مثالیں ہوں ان کو آپ اگر کوٹ کر سکتے ہوں, جس طرح سے وہ حسن سلوک کیا کرتے تھے اقلیتوں جی, ہمارے سامنے حسن سلوک کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب حسن سلوک کی بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے مثلا آپ کی اتنی مثالیں موجود ہیں. میں اس پر ابھی کچھ لکھا ہے اور مزید بھی لکھوں گا. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, تو آپ رحمت جو ہے, آپ کی رحمت کسی مسلمان کے لیے خاص نہیں ہے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری دنیا کے لیے, سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا. آپ صرف انسانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام مخلوقات کے لیے رحمت ہے. تو ہم جب دیکھتے ہیں غیر مسلموں کے حوالے سے, تو بخاری مسلم میں حدیث موجود ہے, آپ نے فرمایا کہ جس شخص نے ذمی کو, وہ شخص جو مسلمان ریاست میں, اسٹیٹ میں رہتا ہے اور وہ اس کے ذمہ جو واجبات ہیں اس کو پورا کرتا ہے, جو اس کو تنگ کرتا ہے, اس کو تکلیف دیتا ہے, اس کو قتل کرتا ہے, وہ تو جنت کی خوشبو تک نہیں پائے گا. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بارے میں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ یہودیوں کے ساتھ, یعنی یہودی سے آپ نے قرض لیا ہوا تھا, آپ نے اس کو, حتیٰ کہ آپ کی جو کمان تھی یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی. ہمیں یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملتا ہے. ایک بچہ جو کہ چھوٹا بچہ تھا, یہ حسن سلوک کی ایک مثال ہے کہ آپ اس سے ملنے کے لیے جاتے ہیں, اس کی تیمارداری کرتے ہیں. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملتا ہے جب آپ یہ کہتے ہیں, جیسے قرآن مجید کا یہ اصول بھی ہے, تعاونوا علی البر والتقوی, کہ نیکی اور خیر کے کاموں میں تعاون کرو. تو وہاں خیر کو میرٹ بنایا گیا ہے کہ جو لیگل ہے, جو خیر ہے, جو پازیٹیو ہے, وہ میرٹ ہے. اگر وہ میرٹ پر ہے تو آپ غیر مسلم سے بھی تعاون کر سکتے ہیں, لیکن اگر وہ میرٹ پر نہیں ہے تو مسلمان سے تعاون بھی نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ پڑوسیوں کو خیال کیا بات کرتے ہیں کہ آپ نے کہیں یہ بات خاص کر دی ہے کہ غیر مسلم پڑوسی ہوگا تو اس سے تعاون نہیں کیا جائے گا, مسلمان ہوگا تعاون کیا جائے گا. اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کے بارے میں آپ کے حسن سلوک سے متاثر ہو کے کتنے وہ لوگ غیر مسلمان ہوئے. لہذا یہ ضروری ہے کہ ہم, جس طرح آپ کے کوسٹ نے یہ بات کی ہے کہ ہمارے یہاں بہت سے زیادہ مکس ہو گئی ہیں, یہ ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سوسائٹی تک پہنچایا جائے, کہ روایت کی بجائے ہم اسلام کو, دین کو, دینی تعلیمات کو, اس کو فالو کریں. وہ بہت مناسب بات. اچھا, اس میں اس دوران آپ نے ایک بات کی, جو معاملات ہوتے ہیں جس میں معاشی معاملات, بزنس, لین دین, ان معاملات میں تھوڑا ضرور گائیڈ کیجیے گا. یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں کے کچھ لوگ نہیں اس کو صحیح سمجھتے. اس میں بہت سے لوگ یہ رائے رکھتے ہیں کہ اچھا نہیں, اگر کوئی مسلمان بھی کام کرے اس کے ساتھ بھی اس لیے کام نہیں کریں گے یا لین دین نہیں کریں گے کہ چونکہ وہ اس کمپنی میں کام کرے جو کہ یہودی چلا رہا ہے یا کوئی اور غیر مسلم چلا رہا ہے. اس پہ تھوڑی سی رائے دیجیے گا. دیکھیں, دو یہ باتیں مختلف ہیں. ایک یہ کہ غیر مسلم ہم اس وقت ایک پاکستانی کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان میں جو غیر مسلم رہتے ہیں, یہاں کا غیر مسلم وہ کاروبار کرتا ہے, اس کا کاروبار اگر حلال ہے تو اس کے ساتھ کاروبار کیا جا سکتا ہے. اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے, آپ کے اصحاب سے ملتا ہے, کتنے وہ آپ کے اصحاب تھے جو غیر مسلموں کے ساتھ کاروبار کرتے تھے. میرٹ وہی پہلے میں نے بات کی کہ وہ کاروبار حلال ہونا چاہیے. جو حرام چیز ہے وہ تو مسلمان کے علاوہ نہیں, تو غیر مسلم کیسے حلال ہو سکتا ہے. اس حوالے سے قرآن مجید نے بھی ایک اصول دیا ہے ان غیر مسلم جو بالخصوص اہل کتاب کے حوالے سے, کہ ان کا ذبیحہ حرام ہے اگر وہ مطلب وہ واقعی ذبیحہ ہے. اس طرح سے ان کے ساتھ کاروبار کیا جا سکتا ہے اور ان کی خواتین سے شادی کی جا سکتی ہے. اس کے لیے اگرچہ کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن موجود ہیں, اور وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن جو ہے میں نے بتایا کہ وہ میرٹ ہے, وہ خیر ہے, وہ ایک پازیٹیو بات ہے جس کو لیا جائے گا. دوسری بات, ہم ایک پاکستان میں رہتے ہیں, یہاں مثلا ایک کوئی بھی بزنس مین دکان چلاتا ہے, تو دکان پر جس طرح ایک مسلمان دکان چلاتا ہے اس طرح وہ بھی دکان چلاتا ہے, وہ بھی ٹیکس دیتا ہے, مسلمان بھی ٹیکس دیتا ہے. تو لہٰذا اس حوالے سے ایسی کوئی چیز ہے نہیں. تیسری بات, پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں گے
तो आपको खाने के कारोबार या गोश्त वगैरह का कारोबार वो गैर मुस्लिम नहीं करते। मैंने अपने एक साहब से पूछा, वो कहते हैं इस हवाले से कुछ लोगों की एक रिजर्वेशन है, तो हम ऐसे कारोबार की तरफ क्यों जाएं, लिहाजा बाकी हम कारोबार करते हैं। और बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं, अगर आप जाएंगे सिंध में तो बहुत सारे बिजनेस हिंदू चलाते हैं। अगर आप मेडिकल के कारोबार को देखें, बहुत सारा कारोबार पाकिस्तान में, पंजाब में स्पेशली क्रिश्चियन करते हैं। सिख तो सारे के सारे वो कारोबार करते हैं और कोई काम करते ही नहीं है। आपको हिकमत की बड़ी बड़ी दुकानें जितनी हैं वो सारे वो चलाते हैं। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। जब भी इस्लामाबाद में कोई ऐसा जुर्म रिपोर्ट होता है तो एक आवाज़ उठती है कि वाई दिस हैपेंड। ये तो सेफ सिटी है, बिकॉज सेफ सिटी इस्लामाबाद, इससे मुतालिक हम बहुत सी बात करते भी आए हैं। एट द सेम टाइम ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि सेफ सिटी इस्लामाबाद, जिसको कई साल हो गए हैं, किस तरह से टेक्नोलॉजी की मदद से अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर किया, ट्रैफिक मैनेजमेंट में उसका एक रोल रहा, एंड ऑफ कोर्स जराइम की कमी, उसकी रोकथाम। दैट्स द मेजर एस्पेक्ट ऑफ दैट प्रोजेक्ट। आज हम इस प्रोजेक्ट से मुतालिक ज़रा बात भी करेंगे। इस दौरान जो मुख्तलिफ सवाल उठाते रहे हैं, कभी कभी ये सवाल भी उठा कि अच्छा कैमराज जो है वो काम नहीं कर रहे, दे आर नॉट वर्किंग, तो वो क्या सिचुएशन है, कैसे इसको और अपग्रेड किया गया, कैसे टेक्नोलॉजी की मदद से और इसको बेहतर किया गया है, इस मौजूद गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है DIG सेफ सिटी शाकिर हुसैन दावर साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम सर बहुत शुक्रिया। आप थोड़ा सा ओवरव्यू देना अगर चाहें सर कि अब तक इतने सालों में सेफ सिटी ने किस तरह से अपने आप को और बेहतर किया, इस प्रोजेक्ट ने अभी किस तरह से हम यूटिलाइज कर रहे हैं इसको? जी बहुत शुक्रिया। सेफ सिटी जो है ये 2016 में स्टार्ट हुआ था और 2019 से इस्लामाबाद पुलिस इसको रन कर रही है। शुरू में इनका जो नेटवर्क था वो काफ़ी लिमिटेड था, अराउंड 2000 कैमरास थे, जिसमें से भी ज़्यादातर जो है वो सिंपल कैमरास थे और उसमें AI सपोर्ट नहीं था। ठीक है। अभी हमने पिछले 1-1.5 साल से इन तमाम कैमरा जात में AI सपोर्ट बेस्ड सिस्टम सॉफ्टवेयर्स और सर्वर्स बैक एंड पे लगा दिए हैं। ये तकरीबन इस वक्त 3000 के करीब कैमराज हैं जो शहर में ऑपरेट कर रहे हैं और तकरीबन 35% ऑफ इस्लामाबाद जो कैपिटल टेरिटरी है उसको हम कवर कर रहे हैं। इसमें सेफ सिटी का जो रोल है शहर में अमन व अमान को बरकरार रखने में और क्राइम को कंट्रोल करने में, वो 2-3 तरीके से हैं। एक तो ये है कि हम लाइव डिजिटल सर्वेलेंस करते हैं 24/7। ओके। उस लाइव डिजिटल सर्वेलेंस में हम हमारे जो VPOs है, वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स, जो कि 3 शिफ्टों में काम करते हैं, वो तमाम जो हमारे मेन रोड्स हैं, शाहराएँ हैं, हमारे चौक्स हैं, हमारे दीगर जो कमर्शियल एरियाज़ मार्केट्स हैं जहाँ जहाँ पे हमारे कैमराज नस्ब है, उसमें रेड जोन इंक्लूडेड है, तमाम सेंसिटिव गवर्नमेंट बिल्डिंग्स इंक्लूडेड है, उसकी हम 24/7 डिजिटल सर्वेलेंस करते हैं, उस पर नज़र रखते हैं। कोई सस्पिशियस एक्टिविटी हो, कोई सस्पिशियस पर्सन हो, कोई गाड़ी हो, कोई बाइक हो, उसको हम देयर एंड देन आइडेंटिफाई करके फील्ड के जो पुलिस अफसरान है, जो यूनिट्स हैं, हमारे जो मोबाइल गश्त करने वाले अफसरान हैं, उनको फौरी तौर पे कम्युनिकेट किया जाता है और देयर एंड देन उसको उस गाड़ी को या उस शख्स को जो है वो पुलिस कस्टडी में लिया जाता है और उससे चेक किया जाता है। अब इस साल 2025 के अंदर तकरीबन हमने 400 के करीब जो है सस्पिशियस पर्सनस इंडिविजुअल्स और गाड़ियाँ हमने सीज करवाई हैं सेफ सिटी के थ्रू। सिर्फ ये वो लोग थे और ये वो गाड़ियाँ थी जिस पे या तो नंबर प्लेट गाड़ी पे नहीं था, कोई भी नंबर प्लेट अनरजिस्टर्ड या कोई विदाउट नंबर प्लेट बाइक्स और गाड़ियाँ थी जो कि सेंसिटिव एरियाज़ में कम्यूट कर रही थी या कहीं पे पार्क हुई थी अनअटेंडेड। या फिर कोई ऐसे सस्पिशियस इंडिविजुअल्स थे कि किसी सेंसिटिव गवर्नमेंट इंस्टॉलेशंस या बिल्डिंग्स के आमने आसपास वो फिर रहे थे, बैठे हुए थे, या कोई मूवमेंट उसकी बार बार फ्रीक्वेंटली वहाँ पे इस तरीके से हो रही थी कि वो सस्पिशियस थे। तो ये सारे के सारे जो है सेफ सिटी के पॉइंटेशन पे ये हमने किया। इस लाइव डिजिटल सर्वेलेंस के अलावा हमारा दूसरा जो काम है वो है बैक ट्रैकिंग और इन्वेस्टिगेशन में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को सपोर्ट करना। वो हम डिजिटल एविडेंस प्रोवाइड करते हैं जो जब भी कोई बड़ा इंसिडेंट होता है, क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी जिसमें स्नैचिंग है, स्ट्रीट क्राइम है, हाउस रॉबरीज हैं,
या इवन कुछ ब्लाइंड मर्डर्स भी हैं जो हमने ट्रेस किए हैं, उसमें हम डिजिटल सर्वेलेंस को जो अपने कैमराज में जो हमारा जो फीड है वो चूँकि हमारे पास 1 महीने का उसमें वो सेविंग कैपेसिटी है, तो वो हम बैक ट्रैक करके उसको पूरा जो है एक पाथ डेवलप करके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को हम गाइड करते हैं कि ये क्राइम जब हुआ तो इस पे जो क्रिमिनल्स थे वो किस गाड़ी पे थे, किस बाइक पे थे। अगर मौके पे पता नहीं चलता कि वो गाड़ी का नंबर प्लेट क्या था, वो इमरजेंसी में या अर्जेंसी में पता नहीं चलता, वो हम बाद में आइडेंटिफाई कर लेते हैं, गाड़ी का नंबर पता चल जाता है, वहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर पता चल जाता है, वहाँ से ओनर का पता चल जाता है। फिर हम उसको बैक ट्रैक करके शहर के जिन जिन रस्तों से वो गाड़ी गुजरी है, जो एंट्री एग्जिट्स उसने इस्तेमाल किए हैं आते जाते, वो तमाम आइडेंटिफाई करके उसका पूरा एक ट्रैवल पाथ हम उनको दे देते हैं। इवन यहाँ तक भी हम आइडेंटिफाई करके दे देते हैं कि हम जो है फेशियल रिकग्निशन जो कैमराज है हमारे, वहाँ से हम जो गाड़ी के अंदर बैठा हुआ बंदा है या बाइक पे बैठा हुआ बंदा है उसकी फेशियल रिकग्निशन करके नादरा से वेरीफाई करके उसका आईडी कार्ड तक निकाल देते हैं। ओके, तो ये हम एक इन्वेस्टिगेशन में भी उसको हेल्प कर रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन यूनिट्स हमारी जो अच्छा सर, अभी आपने बताया था कि 3000 कैमराज हैं जो कि इस वक्त काम कर रहे हैं पूरे इस्लामाबाद की। अगर हम बात करें कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर ज़रूरत समझी गई और नए कैमराज लगाए गए हैं, कितनी तादाद हम हर साल बढ़ते हुए देख रहे होते हैं, और क्या आगे भी कोई प्लान है कि मजीद जो है, क्योंकि ऑब्वियसली जितने कैमराज होते हैं उतनी अच्छी सर्विलेंस होती है और ऑब्वियसली अभी सिर्फ 35% इस्लामाबाद कवर्ड है। एग्जैक्टली जी एग्जैक्टली इसमें जैसे मैंने बताया कि शुरू में जब पुलिस ने इनहेरेंट किया इस प्रोजेक्ट को 2016 में, उस वक्त अराउंड 1700 कैमराज थे जिसमें भी ज़्यादातर ख़राब थे, और उस वक्त जो इसकी ऑपरेशनल रेशो था वो 50% से भी नीचे था। जब पुलिस ने टेक ओवर किया तो स्पेशली लास्ट 1.5 ईयर में जो मौजूदा आईजी पुलिस है उनकी सुपरविजन थी और उनका विजन था, और स्पेशली फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर मोहसिन रज़ा नकवी साहब की हिदायत के मुताबिक, क्योंकि उनके नज़दीक ये बहुत ही ये इम्पॉर्टेंट है ये प्रोजेक्ट और काफ़ी अहमियत देते हैं, उन्होंने आते ही इस पे काम किया। तो इन 1.5 साल के अंदर हमने तकरीबन कोई 700-800 कैमरा मज़ीद ऐड कर दिया। और उसमें हमने टारगेट उन एरियाज़ को किया जिसमें या तो क्राइम ज़्यादा था और या फिर जो है जिसमें वीवीआईपी मूवमेंट ज़्यादा थी, उन रूट्स को हमने कवर किया। हमने स्पेशली मुहर्रम के जुलूसों का जो रूट था वो भी अब से सेफ सिटी की कैमराज से कवर किया है। पहले ये होता था कि उसमें हम हर साल जो है वो आर्जी तौर पे कैमरे लगाते होते थे, डिप्टी कमिश्नर साहब लगाते होते थे। इस दफ़ा हमने मुहर्रम अपने ही कैमरों से कवर किया है। तो ये अब 3000 इस तरीके से बढ़ गई, ये पिछले साल 1.5 साल में बढ़ा है। क्वालिटी कितनी बेहतर हुई है। मेरे साथ तो पर्सनल एक्सपीरियंस ये हुआ है कि 2 साल पहले ही एक हरासमेंट का केस था और ज़ाहिर गाड़ी थी और वो बहुत बुरी तरीके से आगे मेरी चल रही थी, और मैंने लिटरली उसको करवाने की कोशिश की कि अच्छा उसका नंबर किसी तरह से, मेन हाईवे की मैं बात कर रही हूँ, और वो वहाँ पर उस गाड़ी को वो जितना जूम किया लेकिन उसका जो नंबर प्लेट थी उसका नंबर जो था वो वाज़े नहीं हो सका। और ऑब्वियसली तो मुझे यही लगा कि शायद इसका क्या ही फ़ायदा है अगर हमने कैमरे लगा दिए लेकिन उनकी क्वालिटी बेहतर नहीं है, कि जब ज़रूरत है एक खातून अगर प्रोटेक्टेड फील नहीं करती तो फिर इन कैमरास का क्या फ़ायदा। तो क्या ऐसी कंप्लेंट्स आप लोग के पास आती है मजीद भी, या अब क्वालिटी को बहुत बेहतर अब हमने क्वालिटी काफ़ी बेहतर किया है। एक तो ये है कि कैमराज अभी जो हम लगा रहे हैं वो तमाम एआई बेस्ड कैमराज हैं, एआई सपोर्टेड है, और बैक एंड पे हमने जो जीपीयू सर्वर लगाए हैं वो काफ़ी एडवांस सॉफ्टवेयर्स है उसके अंदर, और वो इवन जो सिंपल कैमरा है उसको भी एडवांस कैमरे में कन्वर्ट कर देता है। उसमें वो फीचर्स लेके आ जाता है। ये अब पिछले 1 साल 1.5 साल से हमने इसमें इम्प्रूवमेंट लेके आए, लेकिन स्टिल अभी मज़ीद जो है ना इसमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। और रिसेंटली गवर्नमेंट ने जो एक प्रोजेक्ट जो PC1 अप्रूव की है इसकी एक्सपेंशन की, और उस पर अभी काम जारी है। इसको हम 90+% पे लेके जा रहे हैं। जो सर AI को इनकॉर्पोरेट किया गया है और जो आप बता रहे हैं कि फीचर्स जो हैं वो मुतारिफ करवाए गए नए, वो क्या है? थोड़ा सा अगर हमारे नाजरीन को इस पे इलाबोरेट आप कर सकते हो
کہ کیا فرق پڑے گا اے آئی کو انکارپوریٹ کر کے؟ کیمراز کتنے ایڈوانس ہوں گے؟ کس حد تک ہم زوم کر سکتے ہیں، یا کیا نئی نئی چیزیں جو اس کے اندر ایڈ ہوئی ہیں؟ اس میں یہ ہے کہ ہم نے جو ایکسپینشن ہم کر رہے ہیں، جو نئے فیچرز متعارف کرا رہے ہیں، اس میں ہم فیشل ریکگنیشنز پہ اور ANPR کیمراز، جس میں آٹومیٹڈ نمبر پلیٹ ریڈر جو کیمراز ہیں، اس پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں۔ جیسے آپ نے ذکر کیا کہ سارے کے سارے کیمرہ جو ہے وہ ANPR نہیں ہے، وہ نمبر پلیٹ کو ریڈ نہیں کرتے، وہ سمپل ڈیجیٹل سرویلنس وہ ریکارڈنگ کرتے ہیں، اور بعد میں جب ضرورت پڑتی ہے تو وہ ہم ایویڈنس کے طور پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اب جو ہم فوکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ FR فیشل ریکگنیشن کیمراز اور ANPR کیمراز لگا رہے ہیں، اور ایڈوانس کوالٹی کے لگا رہے ہیں۔ ایون یہاں تک کہ جو ہمارے ایگزٹ اور انٹری پوائنٹس ہیں، جس میں جتنے بھی موٹر ویز کے اوپر یا GT روڈ کے ساتھ یا پنڈی کے ساتھ جو ہمارے انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں، اس پہ ہمارے جو FR کیمراز ہیں وہ اتنے ہائی ریزولوشن کے ہیں کہ وہ ہم کافی ہائٹ پہ لگا رہے ہیں بلڈنگز کے اوپر، لیکن وہاں پہ موٹر سائیکل سے یا پیدل گزرتے ہوئے یا ایون گاڑی کے اندر بندے کو بھی آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں فیشل ریکگنیشن سے۔ تو اس کا مقصد یہ ہے تاکہ ضرورت کے وقت ہم یہ چیک کر سکیں کہ فلانا جو سسپیشیس بندہ ہے اس نے شہر کے اندر کب انٹر کیا، کب باہر گیا۔ اور اس میں ایک اور فیچر بھی ہے جو ابھی ہم نے متعارف کرایا ہے، وہ یہ ہے کہ کچھ جو سسپیشیس لوگ ہیں یا کریمنلز ہیں جو وانٹڈ ہے، کچھ اشتہاری ملزمان ہے یا دیگر دہشت گردی کے مقدمات میں وانٹڈ ہے، تو ایسے لوگوں کے پکچرز ہم نے سسٹم میں فیڈ کر لیے ہیں، جو کہ اس وقت تقریباً ہزاروں میں ہیں۔ اور کچھ وہ گاڑیاں جو سسپیشیس گاڑیاں جو کسی کرائم یا انسیڈنٹ میں انوالو تھی یا پھر چوری ہو گئی ہے، ان تمام وہیکلز کے رجسٹریشن نمبرز اور ان کے فیچرز، ماڈل ٹائپ، وہ بھی ہم نے اس میں فیڈ کیے ہیں۔ اب یہ جب بھی یہ FR اور ANPR کیمرے کے سامنے یہ گاڑی یا بندہ آئے گا تو وہ ہمیں الرٹ جنریٹ کرتا ہے سسٹم ہمیں آٹومیٹیکلی سیف سٹی کے اندر ہمارے کنٹرول روم میں الرٹس جنریٹ کرتے ہیں کہ بھئی یہ گاڑی اب اس پوائنٹ پہ انٹر ہو گئی یا یہاں پہ موجود ہے۔ اس سسٹم کے ذریعے ہم نے تقریباً کوئی 60-70 جو ہے نا سٹولن وہیکلز گاڑیاں ہم نے پچھلے 6-7 مہینے میں پکڑی ہیں، اور اس کے علاوہ جو سسپیشیس لوگ ہیں، جو کریمنلز ہیں، وہ بھی اس سے ہم اریسٹ کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں ہیں وہ اشتہاری جن کو آپ نے ڈیٹا فیڈ کیا ہے۔ مائی کوشچن از کہ کیا یہ ڈیٹا ہمارے پاس ہے کہ وہ اس میں سے کتنے اشتہاری، کتنے ایسے کرمنل جو ہیں وہ اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں؟ یہ وہ اشتہاری ہے جو اسلام آباد کے جو سینکڑوں کیسز جو رجسٹرڈ ہیں پچھلے سال 2 سال میں، جو کہ ابھی تک انڈر انویسٹیگیشن ہے، اس میں وانٹڈ ہے، اس میں سیریس کیسز بھی ہے، جو ہینیس کرائم ہے، ڈکیتی ہے، رابری ہے، مرڈر ہے، اس میں وہ بھی ہیں جو پیٹی کرائم ہے جس میں لڑائی جھگڑا ہے، کوئی پراپرٹی کا ایشو ہے، کوئی اور ہے، وہ سارے کے سارے اشتہاری اس میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ جو پنجاب کے بھی جو کریمنل ڈیٹا ہے وہ بھی ہم نے اس کے ساتھ انٹیگریٹ کیا ہے۔ جیسے ہی وہ اسلام آباد میں انٹر ہوں گے فوراً سے الرٹ جنریٹ ہوگا؟ جی ہاں، تو سیف سٹی یہ بھی کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہم مختلف ایپس ڈیولپ کر رہے ہیں پبلک فیسیلیٹیشن کے لیے۔ اچھا، فار ایگزامپل ابھی ریسنٹلی ہم نے ون انفو ایپ کا افتتاح کیا، جو کہ ون انفو ایپ یہ ہے کہ وہ آپ سمپل ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ایپ سٹور سے یا گوگل پلے سٹور سے۔ وہ کوئی بھی سٹیزن استعمال کریں، اس میں 2 بٹن ہے، ایک گرین ایک ریڈ بٹن جو ہے وہ پینک بٹن ہے۔ ان کیس آف اینی ڈسٹریس آپ اس کو سمپل پریس کریں، آپ کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو آٹومیٹیکلی کال آئے گی پولیس کی طرف سے، اور آپ کی لوکیشن پولیس کو چلی جائے گی کہ آپ کی GPS لوکیشن اس وقت آپ کہاں موجود ہے، اینڈ پولیس گیٹس الرٹیڈ کہ بھئی کوئی نہ کوئی ایمرجنسی ہے، آپ کو کسی ایمرجنسی کی ضرورت ہے۔ 15 سے بھی بہت بہتر ہے کہ آپ صرف ایک بٹن کلک کریں۔ 15 میں آپ کو بولنے کی ضرورت ہے، آپ کو کال کی ویٹ کرنے کی ضرورت ہے، آپ کیوں میں لگ جاتے ہیں، تو اس میں آپ صرف پریس کرتے ہیں، وہاں پہ الرٹ جنریٹ ہوتا ہے، پینک بٹن الارم لگ جاتا ہے، اس کے بعد آپ کو آٹومیٹکلی خود ہی کال آتی ہے اور آپ کی لوکیشن بھی چلی جاتی ہے۔ اگر آپ کسی سچویشن میں کہ آپ کال نہیں اٹینڈ کر سکتے تو کیا اس وقت فوراً سے ہیلپ ملے گی؟ آپ کسی ایسی سچویشن میں جہاں پہ آپ بول نہیں سکتے ہیں، آپ مطلب کوئی بھی ایسی سچویشن میں ٹریپ ہے، تو آپ خاموشی سے پولیس کو الرٹ کر سکتے ہیں، اور 15 کی کال میں آپ کی لوکیشن نہیں جاتی پولیس کے پاس، آپ وربلی بتاتے ہیں کہ میں یہاں سے بول رہا ہوں، اس میں آپ کی GPS لوکیشن چلی جاتی ہے، تو پولیس آٹومیٹکلی اس لوکیشن پہ اور جو بھی اس ایگزیکٹ پوائنٹ پہ آپ کے پاس ہو گیا سپورٹ آپ اسے وہاں پہنچا دیں گے۔ ایگزیکٹلی۔ یہ کب سٹارٹ کیا آپ نے؟ یہ ابھی لاسٹ منتھ ہم نے کیا ہے،
ओके, वन इन्फो के नाम से। वन इन्फो के नाम से ये ऐप स्टोर के ऊपर आई अवेलेबल थिंक है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये तो हम सबको एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन भी डाउनलोड करनी चाहिए अपनी हिफाजत के लिए भी। और समटाइम्स ये भी होता है कि आपको आसपास ऐसा कोई खतरा किसी के लिए नजर आए तब भी आप उस बटन को क्लिक कर सकते हैं, तो उससे फ़ौरन से जो भी सपोर्ट सिस्टम होता है, बिकॉज दे हैव दैट सपोर्ट सिस्टम के नियरेस्ट जो भी वहाँ पे पुलिस डिपार्टमेंट से मौजूद होगा, सिक्योरिटी फोर्सेस से मौजूद होगा, वो आपकी सपोर्ट के लिए वहाँ पर पहुँच जाएगा। सर ये जो इससे पहले आपने कहा कि मैं अगेन उसी तरफ आऊँगा, इश्तिहारी और क्रिमिनल जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं जिनके लिए आप लोग काम भी कर रहे होते हैं, अलर्ट जनरेट हो जाता है, फ्रीक्वेंसी क्या है दिन भर की, कितने ऐसे अलर्ट्स जनरेट हो रहे होते हैं, कितने तेज़ी से काम रही है? हम इसलिए भी सवाल रख रहे हैं जो कि हम अक्सर लोग ये कहते हैं कि काम ही नहीं हो रहा, हालांकि इतने ज़्यादा जो लोग पकड़े जा रहे हैं वो नज़र नहीं आ रहे होते। जहाँ एक क्राइम हो गया वो हाईलाइट हो जाता है, उससे पूरा शहर भी बदनाम होता है, उससे पूरा प्रोजेक्ट भी बदनाम होता है, लेकिन जो सैकड़ों केसेस अब सॉल्व कर रहे होते हैं वो नज़र नहीं आ रहे होते। जैसे मैंने आपसे जिक्र किया कि हम 24/7 अपना डिजिटल सर्वेलेंस करते हैं, तो हमने डेली बेसिस पे कोई ना कोई जो है ना हम कोई ना कोई प्रोग्रेस देते हैं लोकल पुलिस को। हमारे पास एक और सॉफ्टवेयर है होटल आई के नाम से, जो कि तमाम होटल और रेस्टोरेंट्स में गेस्ट हाउसेस के अंदर हमने एक सॉफ्टवेयर दिया है उनके कंप्यूटर्स में। जो भी वहाँ पे आके अपना बुकिंग करवाता है, रिजर्वेशन करवाता है, कोई ठहरता है, जैसे ही वो कंप्यूटर में फीड करते हैं ऑटोमेटिकली हमारे पास उसका डेटा आ जाता है। ये सब होटल्स में है? तमाम के तमाम होटल्स में इस वक्त तकरीबन कोई 950 के करीब जो होटल्स हैं इस्लामाबाद के, वो हमने इंटीग्रेट किए हैं। ठीक है। वो डेटा जो है वो क्रिमिनल रिकॉर्ड के साथ इंटीग्रेटेड है, नॉट ओनली इस्लामाबाद का बल्कि पंजाब का क्रिमिनल रिकॉर्ड। ओके। अगर वो बंदा किसी न किसी भी एफआईआर में वांटेड है, रिक्वायर्ड है, तो वो अलर्ट जनरेट होता है और हम जाके उस होटल से उस बंदे को अरेस्ट करते हैं। इस तरीके से हमने तकरीबन सिर्फ इस साल जो है वो तकरीबन 250 के करीब इश्तिहारी मुलजमान पकड़ लिए हैं। बाकी जो फेशियल रिकग्निशन कैमरास के ज़रिए तकरीबन 150 बंदा हमने अरेस्ट किया। ठीक है। और 250 के करीब गाड़ियाँ जो है ना हमने जो सस्पिशियस थी वो पकड़ी। अच्छा, फेशियल रिकग्निशन की एफिकेसी क्या है? क्योंकि हम अक्सर ये देखते हैं कि वो ठीक है वो कैमराज ही उस क्वालिटी के नहीं होते जो कि हम नॉर्मली हम घरों में या दुकानों पे लगाए होते हैं, कि जब उसमें इतना क्लियर बंदे का इमेज आ रहा होता है, बंदा कहता है तो साफ नज़र आ रहा है, लेकिन समहाउ अगर आप नादरा के थ्रू उसे ट्रेस करने की कोशिश करें तो नादरा नहीं उसको उठाता, उस पिक्चर को नहीं उठाता, शायद उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है। सो मैं इसलिए भी सवाल करूँ कि आपके जो कैमराज हैं वो बिल्कुल ऐसे हैं कि उसमें अगर एक पिक्चर आ गई है तो नादरा का सिस्टम उसको उठाएगा और डिटेल्स आपके सामने आएंगी? ये जो फेशियल रिकग्निशन कैमरास जो अभी हम लगा रहे हैं ये बहुत ही एडवांस लेवल के। ये इवन यहाँ तक एडवांस्ड है कि अगर आप 3 साल पुरानी भी पिक्चर है, जो कि अभी हुलिया किसी बंदे का थोड़ा बहुत चेंज हुआ, उसका गेटअप चेंज हुआ, फिर भी जो ये आइडेंटिफाई कर लेता है उस बंदे को। और इससे जो है ये काफ़ी जो है ना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि वो ब्लर पिक्चर या कोई इस तरह के मसाइल होते थे। ये काफ़ी एडवांस कैमराज है, इसमें ये इश्यूज अब नहीं आएंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है। और इसके अलावा कोई और नई ऐप, कोई ऐसा इनिशिएटिव जो लेने जा रहे हो आप लोग? पब्लिक फैसिलिटेशन के लिए हम अपने इन हाउस एप्स डेवलप करते रहते हैं। अभी रिसेंटली हमने जो टैक्सीज़ के ऊपर जो कम्यूट करते हैं उसके लिए एक टैक्सी वेरिफिकेशन सिस्टम मुतारफ कराया। ये भी एक ऐप है जो कि गूगल और ऐप स्टोर के ऊपर अवेलेबल है। कोड TVS के नाम से। ओके। TVS टैक्सी वेरिफिकेशन सिस्टम। नहीं, इसमें जो आप ऑनलाइन टैक्सी सर्विस के आगे QR कोड लगा के दे रहे हैं तमाम टैक्सीज को। वो फिर ये होता है कि कम्यूटर को ये सेफ्टी होती है कि मैं किसके साथ ट्रैवल कर रहा हूँ। तो काफी हद तक शायद काम हो भी चुका है, अभी कितना बाकी है, कब तक हम देखेंगे कि तकरीबन तमाम हमने कोई 5700 के करीब टैक्सीज रजिस्टर की हैं इसमें, और मजीद इसको डेली बेसिस पे हम रजिस्टर कर रहे हैं। और तकरीबन कोई 850 के करीब सिटीजन्स ने अभी ये ऐप डाउनलोड किया है। ओके। हम इसको अब प्रोपेगेट कर रहे हैं, मार्केट कर रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करें। चलें, ये कितनी ये वैसे वाकई एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है जो हुई है, बिकॉज हमारी बच्चियां सेफ रहें जो कि कम्यूट कर रही होती हैं, और ऑब्वियसली हम अक्सर ऐसे वाक़यात भी देख रहे होते हैं, और स्पेशली जिस तरह से घबरा जाती हैं और कॉन्फिडेंटली नहीं जा पा रही होती, चाहे वो क्राइम हो ना हो, बिकॉज ऐसी चीज़ें हमारी सोसाइटी में हो रही होती हैं कि समहाउ जब भी आप अकेले ट्रैवल कर रहे होते हैं तो आपको डर कहीं ना कहीं लग रहा होता है। तो ऐसे में जब सिस्टम ऐसे स्टेप्स लेना शुरू कर देता है, हमारा सिस्टम स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाता है,
تو ظاہر سی بات ہے اس کے حوالے سے پھر کانفیڈنس بھی بڑھتا ہے اور پھر امپاورمنٹ کی جو ہم بات کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں دکھائی بھی دیتی ہے. سر بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بلکہ آخر میں ہم چاہیں گے کہ اگر کوئی میسیج بھی آپ ضرور دینا چاہیں اس وقت پاکستانیوں کو, اسلام آباد کے شہریوں کو, کہ کس طرح سے وہ تعاون کر سکتے ہیں انتظامیہ کے ساتھ, تو وہ بھی ضرور دیجیے گا میسیج, پھر ہم پروگرام کو وائنڈ رکھتے ہیں. بہت شکریہ. بس میری طرف سے یہی میسیج ہے کہ اسلام آباد پولیس شہریوں کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت کوشش کر رہی ہے, اور ہم یہ جو ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ لے کے آ رہے ہیں یہ پیورلی اس کا پرپس یہی ہے کہ ہم اس کیپٹل کو, اس خوبصورت کیپٹل کو مزید محفوظ بنائیں اور اس کی خوبصورتی میں اضافہ کریں. تو میری گزارش یہی ہوگی اور میرا پیغام یہی ہوگا سٹیزنز کے لیے کہ جو انیشیٹو ہم لے رہے ہیں جس میں مختلف ایپس ہم ڈیولپ کر کے آپ کی سہولت کے لیے, آپ کی سیفٹی کے لیے لے کے آ رہے ہیں, اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں, ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کو استعمال کریں. یہ آپ کی سہولت کے لیے اور آپ کی سیفٹی کے لیے. بلکہ مجھے اگر اجازت دیں سر, میں ایک سوال اور کرنا چاہ رہا تھا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ جس طرح دکانوں پہ یا گھروں میں کیمراز لگے ہوتے ہیں, لوگوں نے اپنی سیفٹی کے لیے لگائے ہوتے ہیں, وہ بھی انٹیگریٹ ہو سکیں سسٹم کے ساتھ تاکہ آپ لوگوں کے لیے اور زیادہ سہولت ہو جائے, چونکہ ظاہر ہے ہر گلی میں ہر کارنر پہ تو کیمرہ لگانا ہی پاسبل بھی نہیں ہے آپ کے لیے بھی. سو جو آلریڈی لوگوں نے لگایا وہ بھی سسٹم میں انٹیگریٹ ہو جائے. دس از ویری پرٹیننٹ کویسچن. ابھی ریسنٹلی ہم نے یہ گورنمنٹ کی ڈائریکشنز پہ جس میں منسٹر صاحب نے, وزیر داخلہ نے انیشیٹو لیا اور آئی جی صاحب نے اس کو پورا جو ہے وہ ڈیوائز کیا ایک اسٹریٹجی. ہم جو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اور جتنی بھی کمرشل مارکیٹس ہیں ان کی جو ایسوسیشنز ہیں اس کے ساتھ رابطے میں ہیں پچھلے 2 ہفتے سے, اور ہم ان کو انٹیگریٹ کر رہے ہیں. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی پچھلے صرف 10 دن میں ہم نے 22 ہاؤسنگ سوسائٹیز کو انٹیگریٹ کر لیا, جس کے 700 کیمراز ہم نے اپنے سسٹم میں انٹیگریٹ کر لیا. تھوڑے پرابلمز آ رہے ہیں ان کے کیمراز کی کوالٹی, اس کی فائبر کنیکٹیویٹی, کبھی کوئی نیٹ کا ایشو ہے, کوئی بیک اپ پاور کا ایشو ہے, لیکن وہ ہم ریزالو کر رہے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, سٹیزن سے بھی شیئر کروں کہ جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان قریب یہ ساری کی ساری ہمارے ڈومین میں آ جائے گی اور یہ ہماری سرویلنس میں آ جائیں گی, اور یہ مزید جو ہے کرائم کے اوپر نگرانی جو ہے وہ ہماری ایبسولوٹلی. اور اس میں ایم شور کہ جو سوسائٹیز ہیں وہ بہت تعاون کریں گی, جو مارکیٹس ہیں وہ بہت تعاون کریں گی, چونکہ اکثر ان کا بھی شکوہ ہوتا ہے کہ کرائم ہو گیا اور پتہ نہیں چل رہا کہ آپ کیسے ٹریس کریں. تو جب آپ سسٹم میں آ جائیں گے تو وہ اور بہتر ہو جائے گا. اداروں کے لیے بھی کام کرنا بہت آسان ہو جائے گا. ہم سب کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم تعاون کریں اداروں کے ساتھ تاکہ چیزیں اور بہتر ہو سکیں. جس طرح سر نے بھی اس سے پہلے کہا نا کہ ہم سب کو مل کر اس شہر کی خوبصورتی کے لیے, خوبصورتی کیا ہے اس کا امن, اس کی خوبصورتی ہے سب سے پہلے, تو اس امن کے لیے ہم سب نے کام کرنا ہے. شاکر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. اٹ واز ونڈرفل ہیونگ یو. سو گلیڈ کہ چیزیں اور بہتری کی طرف جا رہی ہیں, اے آئی کو انکارپوریٹ کیا جا رہا ہے, ایڈوانس کیمراز, فیشل ریکگنیشن, ایوری تھنگ. جو فیچرز ہم اکثر ذکر کرتے آئے پہلے بھی کہ وہ ہونے چاہیے, وہ اب آہستہ آہستہ انکارپوریٹ ہو بھی رہے ہیں, اس کو استعمال بھی کیا جا رہا ہے تاکہ ایک شہری اسلام آباد میں رہنے والا وہ اپنے آپ کو جو سیف محسوس کرتا ہے وہ اور زیادہ سیف محسوس کرے. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. زونگ مائی 5 بنڈل سبسکرائب کریں, گیٹ 200 GB ڈیٹا اور لاتعداد کالز اور SMS پورے 5 لوگوں کے لیے صرف 5000 روپے میں. تو ابھی زونگ مائی 5 بنڈل لگائیں اور خرچہ بچائیں. زونگ 4G, لیٹس گیٹ ڈیجیٹل. آج آپ کا ٹاپ کا بندہ شاویر آپ کو ٹاپ کا ویو دکھانے والا ہے. پر ٹاپ کا پلان فلاپ ہو چکا ہے, ٹکٹس ختم ہو چکی ہیں. اب ڈیو ہے تو شروع ہے. Come on guys. وہاں اوپر پہنچنے کا ایک طریقہ میں جانتا ہوں. کیوں پھینک رہے ہو یار؟ تمہیں کیسے پتا؟ یہ کامنٹ, یہ ویو اور یہ ماؤنٹین ڈیو. بابا اور اس کے خلاف اگر آئندہ کوئی جال بچھانے کی کوشش کی تو تمہارا وہ حشر کروں گا کہ تم مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو گے. ہم دونوں بھائی خنجروں کی دھار کی طرح تیز ہو گئے ہیں, دشمن کو آسانی سے کاٹ سکتے ہیں. اب لڑائی ناگزیر ہے.
and improve Sensodyne Rapid Action. 60 seconds में sensitivity से आराम देता है. मैं recommend करती हूँ Sensodyne Rapid Action because it works. फरीद की शादी हो गई, अब सिकंदर को कह दें कि वो उससे मिलना जुलना बंद कर, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी का नाम किसी जराइम पेशा के साथ। आप एक बार उनकी बात तो सुन लें, वो इतनी बड़ी ऑफर दोबारा नहीं मिलेगी। मैं भी ये जमीन बिकवा के छोड़ दूंगा। जब से उसको देखा है आंखों से हट नहीं, 2 साल के बाद आज पता चला कि उसका नाम नैनिश है। सिफारिश और रिश्वत के बिना यहाँ पे कोई काम नहीं। जो कागज के टुकड़े किसी को इज्जत की रोजी नहीं दे सकते, नहीं चाहिए मुझे ये। मेरे ऑफिस में आ जाओ बेटा। आज जिस सीट पर मैं बैठी हूँ ना, कल को उस सीट पर अरीज नहीं बैठना है। तुम आज से ही अरीज की इस हैसियत को कबूल कर लो, वरना ये रिश्ता चल नहीं सकेगा। सॉरी आंटी, मुझे आपकी ऑफर कबूल नहीं। अगर किसी ने तेरी तरफ पहली आंख से देखा तो मेरी जिंदगी का एक ही मकसद होगा कि उसको इस दुनिया से उठा दूं। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। माहौलियाती तब्दीली की अगर हम बात करें तो ये पूरी दुनिया का एक चैलेंज बन चुका है। हर तरफ देखें तो हम देखते हैं कि तबाही जो है वो ज़रूर हो रही होती है किसी ना किसी लेवल पे। पाकिस्तान की बात करें, कंट्रीब्यूशन लेस देन 1%, बट एट द सेम टाइम इफेक्टिव्स की अगर बात करें तो उसमें टॉप पे आ रहा होता है। और इस वेदर में तो हम ज़रूर देख रहे हैं कि इस साल हमने कितनी तबाही हमने देखी है, और अल्लाह हम सबको महफूज रखे कि किस तरह के आगे मामलात। अभी जो प्रेडिक्शंस हैं वो भी कुछ अच्छी नहीं जा रही है, लेकिन कंट्रोल करने की बहुत कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से मामलात को ठीक किया जा सके। अच्छा, हम ये उस पूरे दौरानिए में हम ये हमारा फोकस ये ज़रूर हो रहा होता है कि अच्छा जान की हिफाजत की जाए, जाहिर सी बात है वो ज़रूरी है, बट उसके बाद या उस दौरान हम ये नहीं देख रहे होते कि किस तरीके से हमारे मुल्क की इकॉनमी वो डिस्टर्ब होती है, वो किस तरह से डाउनफॉल की तरफ जाती है। इसमें हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं, ओवरऑल किन चीज़ों को बेहतर बनाया जा सकता है। अगर हम ऑनेस्टली एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें, किस तरह से फसलें तबाह होती हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से तबाह होता है, एंड देन एग्जैक्टली, एंड देन हम ये देखें कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हैं वो तो उनकी अगर बात की जाए तो उनकी तो स्ट्रगल्स ही डिफरेंट होती हैं। तो आज हम ज़रा जानने की कोशिश करेंगे कि किन किन एस्पेक्ट्स को हम बेहतर कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें इनकॉर्पोरेट की जा सकती हैं, कैसे इसको बेहतर बनाया जा सकता है ताकि हमारे मुल्क की इकॉनमी वो उसको बेहतर किया जा सके। इकोनॉमिस्ट हैं, राइटर हैं डॉक्टर अनिल सलमान, आज प्रोग्राम में उन्होंने हमें ज्वाइन किया, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। ग्रेट टू हैव यू सर। क्लाइमेट चेंज जो कि हमारा आज मौजू भी है, किस तरह से उसने हमारी इकॉनमी को मुतासर करना शुरू कर दिया, किस सेक्टर की इकॉनमी को ज़्यादा मुतासर कर रहा है क्लाइमेट चेंज? कहना ये शुएब दैट किस सेक्टर को ज़्यादा कर रहा है, आई थिंक एवरी सेक्टर इज़ गेटिंग अफेक्टेड बाय दैट। लेकिन किसी भी इकॉनमी में मेजर 3 सेक्टर्स होते हैं, एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर, और तीनों सेक्टर्स की बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है इन द जीडीपी ऑफ पाकिस्तान इकॉनमी। लेकिन गिवन द करंट सिनेरियो कि जिस किस्म के हालात से हम गुजर रहे हैं, जो मॉनसून रेन्स हो रही हैं, in my opinion, I think agriculture is the most affected sector, जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है। और अगर आप इसको 2025 को कंपेयर करें
2022 के फ्लड से, सो दिस टाइम हमारी कोई 10 से 15% ज़्यादा रेनफॉल हुई है, तो ऑब्वियसली द डैमेज इज़ हाई। लेकिन यू कैन सी कि पाकिस्तान हैज़ बिन अ विक्टिम ऑफ फ्लड्स फॉर क्वाइट सम टाइम, और सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि जब हम ये जो क्लैमिटी है ये बार बार ये आ रही है, वाई आर्ट वी प्रिपेयर्ड फॉर दैट। और एग्रीकल्चर सेक्टर इस वजह से है क्योंकि अगर किसी मुल्क की आपने सस्टेनेबिलिटी देखनी है तो आप देखते हैं कि जी आप खुद कितने क्रॉप्स उगा सकते हैं, और पाकिस्तान हमेशा से ही एक एग्रेरियन इकॉनमी रहा है। लेकिन अगर आप पिछले कोई 50-60 इयर्स की मैपिंग करें तो आप देखेंगे कि एग्रीकल्चर डिक्लाइन में गया है। मैं ये बात करता हूँ कि अगर आप 2001-2002 की कंट्रीब्यूशन देखें तो एग्रीकल्चर उस ज़माने में तकरीबन 42% आपके जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता था। आज अगर आप देखें तो इट हैज़ गॉन फ्रॉम 18 से 20%, 42 से 18%, 50% डिक्लाइन। और फिर कहाँ से रिफ्लेक्ट होता है, फिर आप अपनी इंपोर्ट बिल को देखते हैं कि जी आपका इंपोर्ट बिल साल ब साल इंक्रीज़ कर रहा है, और उसके अंदर आप ये देखते हैं कि जी एक ज़राई मुल्क होते हुए आप क्यों एग्रीकल्चरल कमोडिटीज़ को इंपोर्ट कर रहे हैं। सो इससे आपकी रूरल इकॉनमीज़ बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुई हैं। फार्मर्स आर नॉट मोर इंटरेस्टेड कि मैं अब फार्मिंग करूं, और आप देखेंगे कि पंजाब में विच हैज़ बिन द बैकबोन ऑफ एग्रीकल्चर, अब वहाँ पे उन्होंने ज़मीनों को रियल एस्टेट में कन्वर्ट कर रहे हैं। सो दिस सेक्टर इज़ वाइडली अफेक्टेड बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज। और ये हमने लाहौर के कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा देखा भी, चूँकि इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि फ्लड की सिचुएशन है, वहाँ पे बहुत सी सोसाइटीज़ जो कि पहले कहा जाता था कि दरिया का रास्ता मोड़ने के लिए बहुत एरिया आपके पास होता था, लेकिन उसके बाद बहुत ज़्यादा उस पर कहा गया नहीं जी ये तो कोई मसला ही नहीं होगा, यहाँ पे आप सोसाइटीज़ आबाद करें, इस यूटिलाइज़ करें इस लैंड को। कर लिया यूटिलाइज़, आज देख लिया हमने क्या किया, दैट वी बिकम द विक्टिम। और इसका जो डैमेज शॉर्ट रन में नहीं है, इसका डैमेज आप लॉन्ग रन में देखते हैं कि जी अगर आप पानी के बहाव को इन कॉन्क्रीट्स के साथ अगर आप चेंज कर देते हैं तो उसकी जो डैमेज कॉस्ट है या उसकी जो लोगों की डेली लाइफ पे जो असर हुआ बहुत ज़्यादा हुआ। पहले जो हम कह रहे होते थे कि लॉन्ग टर्म, अब दिस इज द शॉर्ट टर्म, इट्स नॉट क्लाइमेट चेंज इज नो मोर अ फ्यूचर इशू। आप जितनी भी कॉप्स देखें उसके अंदर हमने हमेशा ये देखा है कि हम कहते हैं जी अगले 20 साल की प्रोजेक्शन है, अगले 10 साल की प्रोजेक्शन है, 50 साल में ये हो जाएगा। लेकिन आई थिंक एक जो हमें माइंड सेट पाकिस्तान के अंदर चेंज करने की ज़रूरत है कि क्लाइमेट चेंज इज़ नो मोर शॉर्ट रन फिनोमेना, क्लाइमेट चेंज इज़ नॉट फ्यूचर इशू, अब क्लाइमेट चेंज इज अ प्रेजेंट इशू। सर अब ये जो हालात आप भी बता रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के पर्सपेक्टिव से कि वाकई इस वक्त हम पंजाब का हाल देख रहे हैं और हर साल हम सिचुएशन को वर्स होते हुए देख रहे होते हैं। अब लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो फूड सिक्योरिटी ये अब कितना बड़ा उसके लिए ये थ्रेट है, कितना बड़ा खतरा है? मैं जी फूड सिक्योरिटी से एक स्टेप आगे जाऊंगा, दैट इट बिकम्स अ नेशनल सिक्योरिटी इशू। अब अगर आप एक बेसिक नीड्स हैं जो आप एग्रीकल्चर से जो पहले पूरे कर रहे थे कोई 20-30 इयर्स बैक, अब अगर आप उन नीड्स को नहीं पूरा कर सकते तो ये एक किस्म का आपका नेशनल सिक्योरिटी इशू बनता है। नंबर 2, अगर आप देखें तो एग्रीकल्चर से तकरीबन कोई 42% आपकी जो लेबर है वो एग्रीकल्चर से मुंसलिक है। सो यू कैन सी कि उनकी इनकम्स कितनी इफेक्ट हो रही हैं, एंड इट इज़ नाउ अ क्राइसिस सिचुएशन जो कि बट अगेन इट्स नॉट जस्ट पाकिस्तान, सारी दुनिया में ही पीपल आर रिलक्टेंट कि जी हम क्लाइमेट चेंज को किस तरीके से मैनेज करें, क्लाइमेट चेंज को किस तरीके से टैकल करें। और कौमें काम करती हैं, हर साल हम नवंबर दिसंबर में हम कॉप्स में इकट्ठे होते हैं, वी ट्राई टू रिसॉल्व दिस इशू, बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमें कोई इस किस्म की कोई कोलैबोरेटिव एफर्ट नहीं नजर आती, क्योंकि ये तो होलिस्टिक अप्रोच है और ऑब्वियसली एक ग्लोबल इशू है, ग्लोबल चैलेंज है। तो जब तक आगे बात नहीं बढ़ती, सब मिलके काम नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली फायदा नहीं है किसी एक मुल्क का, उस तरीके से इम्पैक्ट नजर नहीं आएगा जिस तरीके से हमें इस वक्त जरूरत है, जितना बड़ा ये चैलेंज बन चुका है। सर ऐसे में क्या जिम्मेदारियां आती हैं? मैं हालिया सिचुएशन के परस्पेक्टिव से बात करूंगी। कुछ ऐसे भी हमारे बिजनेसमैन हैं, इन्फ्लुएंशियल लोग हैं जिन्होंने जॉब्स अनाउंस कर दी इन लोगों के लिए, और ये बड़ी अच्छी बात है कि ऐसे में हम सब मिल के किस तरह से छोटे छोटे स्टेप्स अपने अपने ओन पे ले सकते हैं। क्या इकदामात हैं जो किए जा सकते हैं
کس طرح سے ہم بہتر بنا سکتے ہیں؟ بیکاز جب روزگار فراہم کیا جائے گا تو ملک کی اکانومی بھی بوسٹ ہوگی. بالکل. دیکھیے سب سے پہلے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وچ اسٹراٹا آف دا سوسائٹی از گیٹنگ افیکٹڈ. اور فار دا پاسٹ 10 days جب ہم ٹیلی ویژن پہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں تو آپ کو کوئی مرسیڈیز بینز والا بندہ نہیں افیکٹ زیادہ لگتا, آپ کو زیادہ غریب ہی افیکٹڈ لگتے ہیں. سو اٹس آلویز دا پور, ہمیشہ غریب ہی افیکٹ ہوتا ہے بیکاز آف دا کلائمیٹ افیکٹس. لیکن ایک بڑی انٹرسٹنگ پرسپیکٹیو ہے کہ اگر آپ ان کا اکنامک ڈیمیج دیکھیں کہ غریب کے پاس جو ایسٹس ہیں بڑے کم ہیں, امیر کے پاس بہت زیادہ ایسٹس ہیں, تو اکنامک ٹرمز میں تو امیر کو زیادہ پرابلم ہوئی. بٹ ہم پھر پور پالیسیز کیوں بنا رہے ہوتے ہیں؟ اس میں یہ ہے دیٹ کہ امیر کو اس وجہ سے افیکٹ نہیں ہوتا کیونکہ اس کے پاس کیش ہوتا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ اس کی جو باؤنس بیک کیپیسٹی ہے وہ بڑی آسان ہے. لیکن غریب کے پاس باؤنس بیک کیپیسٹی نہیں ہوتی. نا کمنگ آن ٹو کہ جی پھر ہم انٹرونشنس کیا کریں. یس, امپلائمنٹ از ون آف دا تھنگس, اور کئی ممالک میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ سبسڈائزڈ پروگرامز اسٹارٹ ہوئے. اینڈ ایٹ این انڈیویجول لیول واٹ وی کین ڈو از کہ سب سے پہلے تو ڈیمیج اس وجہ سے بھی ہوتا ہے, جانی نقصان اس وجہ سے ہوا ہے کہ آپ کا جو کمیونیکیشن میکینزم ہے, یعنی آپ کا جو ایمرجنسی سسٹم ہے وہ اتنا اچھا ہو کہ مجھے پہلے ہی پتہ چل جائے سو دیٹ پیپل کین بی شفٹڈ فرام دس کرائسس سچویشن ٹو اے سیف پلیس. وہ ہم نے دیکھا ہے کہ دیٹ ہیز ناٹ بین دیٹ افیکٹو. ایون دو آپ کے پاس موبائل فونس ہیں, ایون دو آپ کے پاس گورنمنٹ نے جو مشینریز یا سسٹمز ایسے انسٹال کیے ہوئے ہیں, لیکن وہ جو رسک کمیونیکیشن ہے وہ ابھی بھی ان افیکٹو ہے. نمبر 2 کہ ہاؤ انڈسٹریز کین ڈو, آپ اس کے اندر ڈائیورسفیکیشن کر سکتے ہیں, آپ ان کو اپ اسکل کر سکتے ہیں. اگر میرا پروفیشن صرف فارمنگ ہی ہے تو ونس مائی فارم از گون اس کے بعد میرے پاس کوئی آپشن نہیں بچتی. لیکن اگر فارمنگ کے علاوہ آپ نے ان کو اپ اسکل کیا ہوا ہے جہاں پہ وہ کچھ اور شعبوں میں جا سکتے ہیں, دیٹ کین بی ون آف دا آلٹرنیٹیوز. تیسرا, ایز اے سیڈ کہ جی دیر ہیز ٹو بی اے ویری روبسٹ کائنڈ آف کمیونیکیشن. اگر آپ ان کو پہلے بتا دیں تو آئی تھنک اتنا زیادہ ڈیمیج نہ ہو. لیکن ڈاکٹر صاحب جو رسک کمیونیکیشن کی بات آپ کر رہے ہیں, الرٹس تو جاری ہوتے رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں ٹورسٹ کو روکا گیا ناجا نارتھ کی سائٹ پہ, بہت سے جگہوں پہ بہت سے الرٹس جاری ہوتے رہے ہیں کہ اچھا ان دنوں میں آپ ٹریول نہ کریں, ان دنوں میں خطرہ ہے, بارشیں زیادہ ہو سکتی ہیں, فلڈ آ سکتا ہے. لیکن ہمارے یہاں مسئلہ ہے کہ ہم تو سر 2 دن سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لاہور کے ویڈیوز آ رہے ہیں کہ ہم سیلاب دیکھنے پہنچ گئے ہیں. یہ ہم نے ویڈیوز دیکھی انفارچونیٹلی. سو رسک کمیونیکیشن والا ایلیمنٹ ہو ضرور سکتا ہے, لیکن ایز این انڈیویجول ہم بھی تو نہیں سمجھ رہے, ہم بھی اتنے نقصان اٹھانے کے بعد نہیں سیکھ رہے. آئی ٹوٹلی اگری ود یور آبزرویشن. جس طرح میں نے کہا کہ ہم کلائمیٹ چینج کو اس طریقے سے رجسٹر ہی نہیں کرتے. ٹیک اباؤٹ 2 سچویشنز, ایک آپ کی ٹیررسٹ سچویشن ہے, ایک آپ کی کلائمیٹ چینج کی سچویشن ہے. اگر آپ ڈیمیجز کو دیکھیں کلائمیٹ چینج کے مچ مور ہائی ڈیمیج ہیں, لیکن ہم اس کو رجسٹر نہیں کر پا رہے. اب اس کے اندر ہماری ایک ریسرچ تھی اینڈ ہم نے اس کے اندر دیکھا کہ ٹھیک ہے اس کا ڈیمیج بھی بہت زیادہ ہے, لیکن لوگ اس کو رجسٹر کیوں نہیں کرتے؟ واٹ از دا پرابلم؟ جس طرح ابھی آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے آپ کو SMS بھی آ جاتی ہے, لیکن ہماری طبیعت ایسی ہے کہ جی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جی پانی کو ہم نے دیکھنے جانا ہے اینڈ آل دیٹ, تو وائی ڈونٹ وی رجسٹر اٹ ایز اے ویری سیریس چینج. اب اس کے اندر دیکھیں جو ہیومن نیچر ہے وہ ہمیشہ, میں آپ کو 4 چیزیں بتاؤں گا کہ وہ ہمیشہ جب بھی کلائمیٹ چینج کو لیتی ہے, جب میں کہتا ہوں نا ٹیررزم, تو آپ کے ذہن میں بندوق آئے گی, ٹوین ٹاورز آ جائیں گے, دھماکہ آئے گا, یو کین ویژولائز اٹ. جیسے ہی میں کہتا ہوں کلائمیٹ چینج, میرے خیال میں آپ کے ذہن میں فرق پکچر آئے گی, ان کے ذہن میں فرق آئے گی. اور اگر آپ جتنے زیادہ لوگ اسٹوڈیو میں کسی سے پوچھ لیں, ہر ایک کلائمیٹ چینج کو ڈفرینٹ طریقے سے انٹرپریٹ کرتا ہے. جو انسانی دماغ ہے وہ ہمیشہ پکچر میں اور وہ ہمیشہ شیپس میں چیزوں کو رجسٹر کرتا ہے. آپ بادلوں میں دیکھتے ہیں, آپ کو جب بادل دیکھتے ہیں یو آلویز سے کہ جی اچھا یہ تو مجھے یہ چیز لگ رہی ہے, لیکن جب میں لفظ کلائمیٹ چینج بولتا ہوں ایوری ون ہیز اے ڈفرنٹ پکچر, ایوری ون ہیز اے ڈفرنٹ فیس, سو ہم اس کو رجسٹر نہیں کر پاتے. نمبر 2, کلائمیٹ چینج کا جو ایشو ہے وہ آپ کے اندر کوئی ایموشنل, وہ جسے کہتے ہیں نا ایمرجنسی نہیں ڈالتا. جب میں ایموشنل ایمرجنسی کہتے ہیں کہ آپ کے اس طریقے سے ایموشنز وہ سٹر اپ نہیں کرتا, یو ڈونٹ رجسٹر اٹ ایز اے ڈینجر. ٹھیک ہے,
اب فار ایگزامپل میں اگر بات کر لوں کوئی مذہبی ایشو پہ, میں کوئی بات کر دوں کوئی سوشل ایشو پہ, ہم نے دیکھا کوئی لاہور کے اندر کوئی ڈانس پارٹی ہوئی, اس کے اوپر ہم نے کوئی کر دیا, اینڈ ایوری ون اسٹارٹس tweeting, everyone starts having their input on it. Climate change کا آپ 10 دفعہ تصویریں دکھا لیں, no one would say ہاں for the time being short run کے اندر ہم کر لیں. So climate change جیسے ایشو کو ہم نے socialize اس طریقے سے نہیں کیا that it can stir up any emotion. جیسے ہی آپ کا emotion آتا ہے you start taking action. So that is number 2. نمبر 3 ہے کہ ہیومن نیچر میں کلائمیٹ چینج کو جب ہم دیکھتے ہیں اور جب ہم کسی دوسری چیز کو دیکھتے ہیں, ہم ہمیشہ کلیئر اور پریزنٹ ڈینجر کو دیکھتے ہیں. فار ایگزامپل اگر میں آپ پہ آ کے ایک باؤنسر کرتا ہوں, یور امیڈیٹ رسپانسز آر یو ول گوئنگ ٹو ڈک ڈاؤن یا یو ول موو اراؤنڈ. آپ کلائمیٹ چینج کے بارے میں بات کر رہے ہیں, اینڈ دس از اگر میں پاکستان کی 70s میں ہم کرتے ہیں جب اسٹاک ہوم کی کانفرنس ہوئی, اور اب تک اتنے زیادہ ہم نے جرنل پیپرز لکھے ہیں, IPCC آ جاتا ہے, UNFCCC آ جاتا ہے, دیر از سو مچ سائنٹیفک ریسرچ, لیکن ابھی بھی آپ اگر پوچھتے ہیں تو پیپل وڈ ناٹ رسپونڈ ٹو وہ ایموشنل نہیں اس کو کرتے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم ہمیشہ کلیئر اور پریزنٹ ڈینجر کو رجسٹر کرتے ہیں. اینڈ دا ریزن از کہ اگر میں باہر جاؤں اور میری اسکن ایک دم جلنے لگ پڑے, آئی ول رسپونڈ ٹو اٹ. لیکن یہ چینج آپ دیکھیں بہت پروفاؤنڈ آیا ہے, اور پروفاؤنڈ یہ دیکھ لیں کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں جسٹ لک ایٹ دا کنزمپشن آف الیکٹریسٹی. گرمی ہوئی ہے تو ایئر کنڈیشنرز ہر ایک نے لگائے ہیں, لیکن پیپل ڈونٹ رجسٹر اٹ. کہ بھی پہلے پنکھے سے بھی کام چل جاتا تھا, پنکھے کے بغیر بھی لوگ رہ لیتے تھے, لیکن ناؤ آلموسٹ چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ امیر ہے, دے آلویز لک آؤٹ فار دس جی ہو رہا ہے, لیکن وہ اس کو رجسٹر نہیں کرتے. اینڈ دا لاسٹ تھنگ از کہ یہ چینج اتنا سلو آ رہا ہے. ابھی تو ہم دیکھتے ہیں کہ جی ہر سال آپ کو وہ ڈیمیج نظر آتا ہے, لیکن اس کے مقابلے میں اگر کوئی بلاسٹ ہوتا ہے, the change is very abrupt change. ہم ہیومن نیچر ہمیشہ ابرپٹ چینجز کو کرتے ہیں, کیونکہ چینج ہی اتنا سلو ہے تو ہم اس کو رجسٹر نہیں کر پاتے کہ بھئی, اور ہم شروع کر دیتے ہیں کہ وی اسٹارٹ اڈیپٹنگ ٹو اٹ. ہماری کلودنگ پیٹرنز چینج ہو گئے ہیں ان پاکستان. ناردرن ایریاز میں آپ دیکھیں, اب ویمن آر ناٹ میکنگ دوز, وہ جو گرم کپڑے بنایا کرتی تھیں اب نہیں بنا رہی ہیں, اب وہ ایک ریڈی میڈ سویٹر سے بھی کام چل جاتا ہے, لیکن ہمیں وہ اس طریقے سے پروفاؤنڈ چینج محسوس نہیں ہوتا. It was too slow actually. ڈاکٹر صاحب آپ نے اس پہ ابھی ریسنٹ کوئی کتاب بھی لکھی ہے, اس میں بھی کچھ آپ نے ذکر کیا کلائمیٹ چینج کا تھوڑا سا ذکر؟ ہماری جی ابھی میری ایک ریسنٹلی ایک بک آئی ہے, لاسٹ ویک اس کی لانچ ہوئی تھی, اور کتاب کا نام ہے اکانومی بیک بون آف نیشنل سیکیورٹی. اور اس کے اندر ہم نے ساؤتھ ایشیا کے تمام ممالک کو دیکھا, ان کی والنربلٹیز کو دیکھا, اور ہم نے اس میں کلائمیٹ سیکیورٹی انڈیکس بنایا جس میں پاکستان 3رے نمبر پہ آتا ہے. لیکن آبویسلی ہمیں یہ لگتا ہے کہ اگر آپ نے کلائمیٹ چینج کا ایشو کرنا ہے, اور آپ جتنی بھی اخبار میں آرٹیکلز آتے ہیں, تو ایک چیز آتی ہے کہ ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے, دوسری چیز آتی ہے کہ ہمارے پاس فائنانسز نہیں ہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ دیٹ از این ایشو. The issue is of governance. اب ابھی آپ نے بات کی تھی کہ جی درخت کٹ رہے ہیں, لوگ اپنے گھر بنا رہے ہیں, سوسائٹیز بنا رہے ہیں, اینڈ آئی وونٹ نیم دا ہوٹل, بٹ ایک ہوٹل ہے سوات کے اندر جو ہم پانی کے بالکل اوپر بناتے ہیں, اور جیسے ہی پانی آتا ہے ہوٹل تباہ و برباد ہو جاتا ہے. لیکن ہماری ریزیلینس دیکھیں, میں پھر آ کے اناؤنس کرتا ہوں میں اسی جگہ دوبارہ پھر سے ہوٹل بناؤں گا, اور بالکل بنتے بھی ہیں. ناؤ ٹیل می کہ NOC کون دیتا ہے, اینڈ از اٹ ریئلی پریکٹیکل کہ جی آپ اس ڈینجرس جگہ پہ صرف اپنے ہوٹل کی انتظامیہ نہیں بلکہ جو گیسٹ ٹھہرے ہوتے ہیں ان کی لائف بھی آپ اسٹیک پہ کرتے ہیں. سو اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود کہ آپ کیونکہ گرمی بارشیں زیادہ ہو گئی ہیں, کلاؤڈ برسٹ ہو گیا. آئی تھنک اگر اس جگہ ہوٹل نہ بنایا جاتا تو کبھی بھی نہیں ہونا تھا. ہم دیکھیں دریا کے اگر ہے کہ فار ایگزامپل 600 فٹ تک آپ کوئی تعمیرات نہیں کر سکتے, ہم نے وہاں پہ تعمیرات ہوتے دیکھے ہیں, اور پھر ہم بعد میں روتے ہیں کہ ہمارا گھر ایگزیکٹلی چلا گیا, حالانکہ دیٹ واز انلیگل. اب اٹ از ناٹ بیکاز آف دا رینز, اٹ از بیکاز کہ آپ نے وہ جو کنسٹرکشن کی ہے وہ پانی کے اس ٹائم پہ کی جو آپ کو زیادہ والنریبل بنا. بالکل ایسے ہی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹا سا کامنٹ, ابھی چونکہ ریسنٹ فلڈز میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ بلیم والا ایلیمنٹ بھی آتا ہے کہ جی انڈیا نے پانی چھوڑ دیا. میں ضرور اس سوال رکھ رہا ہوں کہ کتنا فیصد انڈیا رسپانسبل ہے اس سچویشن میں جو کہ اس وقت پانی چھوڑنے کا, اور کتنی ہماری اپنی غلطی بھی ہے اس میں؟ دیکھیں وہاں پہ بھی تو پانی کی پرابلم ہے, لیکن لک ایٹ دا نمبر آف ڈیتھس اوور دیئر اینڈ لک ایٹ آر پروونسز. ہمارا پنجاب, سندھ, خیبر پختونخوا, 3 provinces are affected by that. آپ دیکھ لیں. اب اس کے اندر آپ کو تاریخ کو تھوڑا سا دیکھنا پڑتا ہے کہ 2 ممالک میں
कौन से ऐसे हमने चेंजेस किए. When it comes to इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूशनली हैंडल किया है इन्वायरमेंट के सब्जेक्ट को. जब हम देखते हैं हमने उसको एडमिनिस्ट्रेटिवली यानी हमने अथॉरिटीज़ बना दी, हमने लॉज बना दिए. सो दैट इज़ मोर ऑफ इट. फिर आप देखते हैं कि एक जो प्रॉब्लम है कि हम क्लाइमेट/एनवायरनमेंट को और इकॉनमी को हम सेपरेट हमेशा रखते हैं. वी डू नॉट से कि भी जब भी आप चाहे मैन्युफैक्चरिंग में हैं, चाहे आप सर्विस सेक्टर में हैं, चाहे आप एग्रीकल्चर सेक्टर में, क्लाइमेट इज़ पार्ट एंड पार्सल ऑफ इट. आप हमने एनवायरनमेंट को ये रखा हुआ है दैट इट इज़ द डंपस्टर, कि नहीं आपने जो अपना जो वेस्ट है वो आपने बस वहाँ पे डंप करना होता है. बट वी डू नॉट हैव दैट काइंड ऑफ वो जिसे कहते हैं ना रेवरेंस विद द एनवायरनमेंट, कि जी आपने एनवायरनमेंट को रिस्पेक्ट भी करना है, वो आपको इतनी ज़्यादा चीज़ें दे रहा है. स्कूलों में मुझे याद है एक ज़माने में हम हफ्ता शजरकारी मनाया करते थे एंड स्टूडेंट्स वर वेरी मच प्रोन टू environmental sustainability, environmental sensitivity, लेकिन अब वो दिन ब दिन कम होता जा रहा है. अब हम कहते हैं ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा हमें दरख्त लगाना है, ज़्यादा इस पर बात करना. एंड वी आर फेसिंग, बड़ी दुरुस्त बात आपने की कि वो बहुत स्लो है. बट अब तो जिस सिचुएशन में हम लोग हैं, अब अगर अभी भी हम सेंसिटाइज नहीं हो तो आई थिंक पता नहीं कब हम होंगे. डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. बहुत इंपॉर्टेंट मौजू और ये बहुत अंडरस्टैंड करने वाला फैक्टर है कि अगर पाकिस्तान की सिक्योरिटी को आपने देखना है, पाकिस्तान की इकोनॉमी को आपने देखना है, तो आप क्लाइमेट के बगैर उसको नहीं समझ सकते. क्लाइमेट चेंज के बगैर आप नहीं उसको समझ सकते, नहीं एड्रेस कर सकते. आपसे लेंगे इजाज़त, दोबारा मुलाकात कल करेंगे. अल्लाह हाफ़िज़.